सर ने कहा था ये सुबह पढ़ेंगे। चलते हैं, यहीं से शुरू कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे किताब अल अरबियतु बैन यदीक। पीडीएफ के ऊपर है, 162 पेज और 48 सबक है ये। तो ये सादिक और साबिर के दरमियान मुकालमा है। तो जोया साहब आप सादिक हैं, जन्नत साहब आप साबिर हैं। शुरू हो जाए। सादिक हाजा अजानुल असरी, ये असर की अजान है। साबिर हैया बिना इलल मस्जिद, आओ मस्जिद की तरफ चलते हैं। सादिक अना उसली फिल बैती, मैं घर में नमाज पढ़ता हूँ। साबिर सलातू फिल मस्जिद अफजल, साबे मस्जिद में नमाज पढ़ना ज्यादा अफजल है। सादिक अल मस्जिदु बाईदुन, मस्जिद दूर है। साबे अल मस्जिदु करीब, मस्जिद करीब है। हल अंता मरीजुन, क्या आप बीमार हैं या मरीज हैं? सादिक ला अना बिल खैरिन, नहीं मैं ठीक हूँ। साबिर अंतरस्लानो, साबिर आप सुस्त हैं। सादिक हाजा सही हूँ, ये ठीक है, आसिफ हूँ। आई एम सॉरी आसिफुन, सो आई एम सॉरी, मुझे अफसोस है इस पे। यानी कि उसने कहा है कि तुम सुस्त हो, उसने आगे से कहा कि आपकी बात सही है और मुझे भी इस बात पे अफसोस है कि मैं सुस्त हूँ। साबिर अना ज़ाहिबुन इलल मस्जिद, साबिर मैं मस्जिद की तरफ जा रहा हूँ। सादिक इंतजिर, इंतजार करो, अना ज़ाहिबुन मागा, मैं आपके साथ चलता हूँ। ठीक है, मैं भी आपके साथ जाऊंगा। ठीक है जी, चलता हूँ। आगे अल मुफरदात अल अर्द है। चार जोया साहब आप पढ़ें, चार जन्नत आप पढ़ें। यंतजिर वो इंतजार कर रहा है, सही हूँ ठीक, करीबन करीब, बाईदन दूर। जन्नत मरीजुन मरीज बीमार, तजलान सुस्त, साहिबुन जाता है, आसिफ आसिफु तासफ यानी अफसोस। ठीक है, सॉरी। तदरीब अजीब बिन नाम आओ बिला, या तो सही टिक लगाकर जवाब दें या फिर क्रॉस लगाकर जवाब देने। तो नाम या ला आप दोनों ने जवाब में कहने। तो पहले चार का जो है सब आप दें जवाब। सिपाही, क्या ये मुकालमा सुबह के बारे में है? हाजा अल अहवारो फिस सबाही, ये मुकालमा सुबह के वक्त हुआ, क्या ये बात सही है या गलत है? ठीक, बस ला जवाब में आपने कहना ला। आज़ल हिमारु फिल बैती, क्या ये मुकालमा घर में हुआ? नाम साबिरुन युसल्ली फिल मस्जिदी, नाम सादिकुन युसल्ली फिल बैती, नाम। ला, जिसने भी घर में नमाज नहीं पढ़ी, उसका इरादा था लेकिन उसने पढ़ी नहीं थी, वो मस्जिद चला गया था उसके साथ ही। जी जन्नत। अल-मस्जिदु करीबुन मिनल बैती, मस्जिद घर के करीब है, नाम साबिरु मरीजुन, साबिर मरीज है, ला सादिकु कसलारुन, सादिक सुस्त है, तो सादिक सुस्त है, नाम। ज़हबा सादिकुन मा साबिरुन इलल मस्जिद, नाम। अगले सफ़े पे तदरीब अव्वल है। रत्तिब अस्सलावात अल-ख़म्स बिवद्द अल-अरकाम, वन वाहिद इस्ना सलासा अरबा। इनको बस हमने तरतीब देनी है, इन नमाज़ों को, तो तरतीब दे दें।
जी नमाजों को तरतीब दें आप। ठीक है, आगे तरतीब सानी द अलामत व खता अला कल मतलब गरीब, जो डिफरेंट वर्ड है उसके ऊपर हमें क्रॉस लगाना है। तो छह लफ्ज हैं, तीन का आप दें और तीन का दूसरी देगी। शुरू हो जाए। इसमें मरीज है, पहली लाइन में मरीज कलमत व गरीबा है, इस पे क्रॉस लगाना है। ठीक, ठीक है, शाही सही बात है। आगे दूसरी, ओके ठीक है, सलाद सलाद हो गया। ठीक है, आगे तदरीब सालिस है, तीसरी मशक है, लफ्ज़ को मुनासिब तस्वीर के साथ जोड़ना है। तो पहले दो जोड़े, ठीक है जी। आगे मुफ़द्दात उन इजाफी है, ये मुजक्कर वाली जो हमने इदाद व तरतीबी है वो आप पढ़ चुकी हैं, नहीं बल्कि अभी मुजक्कर वाली अभी आपने पढ़नी है, तो ये पढ़ें। ये सब के सब मुजक्कर चीज़ों के लिए हम उनको आपस में तरतीब देने के लिए ये गिनती इस्तेमाल करेंगे। जी जो है सब पढ़ें। जैसा वैसे पढ़े। الأول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس السابع الثامن التاسع العاشر ठीक है, ये पहला दूसरा तीसरा इनका मतलब है। अब तदरीब अलव्वल, इनको हमने तरतीब देनी है, रतीब अलदाद इनको हमने तरतीब देनी है, जन्नत साहब तरतीब देने। जी सर, السادس छठा, السابع सातवां, الثامن आठवां, अट्ठासी नौवां, अट्ठासी नौवां और العاشر दसवां। ठीक है, तदरीब उसानी है, दूसरी मशक, नंबर को हमने तरतीब के साथ जोड़ना है। तो जोर से पर जोड़ें। السابع सेवेंथ, ये थर्ड नंबर पर है, उसके साथ और التاسع फोर्थ नंबर पर, السادس सेकंड, العاشر दूसरे नंबर पे जो टेल लिखा हुआ है उसके साथ जोड़ने हैं। असादिस सेवन के साथ जोड़ देने हैं। ठीक है, सेकंड जो टेल लिखा हुआ है। ठीक है जी, तदरीब सालिस है, इनको हमने पढ़ना है, बस पढ़े जन्नत साहिबा। جي سر، العاشر دسوا، السادس چھٹا، الثامن آٹھواں، السابع ساتواں اور التاسع نواں۔ آگے ان کو ہم نے تصویر کو جوڑنا ہے، تو اس میں ہم نے نظر آ رہے ہیں سب کے سب مذکر تصویریں، تو زویا صاحب جوڑیں۔ السابع
फर्स्ट वाले के साथ, सासे और नाइन्थ जो लास्ट वाले के साथ, सादिस फोर्थ जी दूसरी यानी कि छठे पोजीशन है। आगे तरकीब नहवी या ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर है। आगे तदरीब अव्वल, पहले मशक सवाल जवाब का तबादला करने। इला अइना तज़हबू, आप कहाँ जा रहे हो? अज़हबू लिल मस्जिद अल हराम, मैं मस्जिद हराम जा रहा हूँ। लिमाज़ा, क्यों? ली उसल्ली अल जुम्मा, ताकि मैं जुम्मा पढ़ सकूँ। तो ये दो मर्दों के दरमियान मुकालमे। तो पहली तीन तस्वीरों में जोया साहब आप पहले मर्द हैं और जन्नत आप दूसरा मर्द हैं। शुरू हो जाए। اذهب الى المسجد النبوي. لماذا؟ لأصلي الفجر. الى اين تذهب؟ اذهب الى مسجد البلال. لماذا؟ لأصلي الظهر. الى اين تذهب؟ أذهب إلى مسجد يوسف. لماذا؟ لأصلي العصر. جي جنت، اب آپ سوال پوچھیں. إلى أين تذهب؟ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ أذهب إلى مسجد علي شين. لماذا؟ کیوں؟ لأصلي أصلي المغربي. إلى أين تذهب؟ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ أذهب إلى مسجد فيصل. لماذا؟ كيوں؟ لأصلي العشاء. إلى أين تذهب؟ أذهب إلى المسجد الحرام. لماذا؟ لأصلي الفجر. ठीक है जी। अल्लाह हम सबको मस्जिद हराम में नमाज पढ़ने की तौफीक दे, आमीन। आगे चलते हैं तदरीब उस्सानी, दूसरी मशक। इस्सल, सवाल करो। इस्सल का मतलब है सवाल करो, जैसे कि मिसाल में है। तो ये सवाल लिखा हुआ है, लिमाज़ा अंता मुसाफिरुन इला मक्का, आप मक्का की तरफ क्यों सफ़र कर रहे हैं? जी जो है, पहले दो सवाल आप पूछें। أنت مسافر إلى المدينة. أغلى سؤال، لماذا هو مسافر إلى مصر؟ جيد جنت. لماذا هي مسافر إلى تركيا؟ मुसाफिरातुन, ये मोनस है, मोनस के लिए मुसाफिरातुन और मुजक्कर के लिए मुसाफिरुन। मुसाफिरातुन इला तुर्की, तुर्कीया। तुर्किया। लिमाजा अंता मुसाफिरन इला सूरिया। ठीक है जी। तदरीब सालिस, तीसरी मशक है, तबादल अहवाल माज़मीन का। दा इल मुनब्बे बिजानिब का, अपने पास अलार्म वाली घड़ी रखा करो। हाजी फिक्रतुन तय्यिबा, ये अच्छा आइडिया है। तो अब आप इनको जो है सब पहली चार तस्वीरों में आप इनको मशवरा दें और ये आगे से आपको कहेंगे कि अच्छा आइडिया है। शुरू हो जाए। दोबारा बोले जो है, दाइल कुरान बिजनाबिका। बिजानिबिका जी जन्नत, जवाब दें। दाइल किताब बिजानिबिका।
هذه فكرة طيبة. دع صحيفة بجانبك. هذه فكرة طيبة. يجي فكر هذه سوچ. फायजा आपकी आवाज नहीं आ रही। फायजा तो है ही नहीं क्लास में। नहीं, ये कौन है जो पढ़ रही है? यही फिक्र आदुन ते ये बदुन ये अच्छी फिक्र है। आप जन्नत साहब आप इनको मशवरा दें अगली चार तस्वीरों में। जी सर। दाई अल मुनब्बा एंड दाई अल शाई बिजाने बिका। هذه فكرة طيبة. سهلية آپكو آواز آ رہی ہے صفیہ کی؟ بالکل آ رہی ہے لیکن ہلکی آ رہی ہے بہت صفیہ کی آواز آج ہلکی آ رہی ہے هذه فكرة طيبة. دعائی الکہفہ تو بیچا انبکہ هذه فكرة طيبة. ضعي الماء بجانبك. هذه فكرة طيبة. ضعي النظارات بجانبك. هذه فكرة طيبة. اوکے تدریب الرابع فورتھ چوتھی مشق ہے اس میں بھی اپنے مکالمے کا آپ نے تبادلہ کرنا ہے تو انا ذاہب الی المسجد میں مسجد جا رہا ہوں دوسرا کہتا ہے انتظار کرو انا ذاہب معاک میں بھی تمہارے ساتھ جاؤں گا تو جی پہلے تین تصویروں میں زہر صاحب آپ پہلا اسٹوڈنٹ ہیں اور جنت دوسرا اسٹوڈنٹ ہیں ذاهب إلى المدرسة. أنا ذاهب إلى البيت. मैंने अभी आंसर ही नहीं दिया था पहले वाले का. أنا ذاهب إلى المدرسة. انتظر أنا ذاهب معك. أنا ذاهب إلى البيت. انتظر أنا ذاهب معك. انتظر انا ذاهب معك. جی جنت اب آپ پہلے اسٹوڈنٹ ہیں. اوکے سر. انا ذاهب الى المسجد. انتظر انا ذاهب معك. مجھے صفیہ کی آواز نہیں آ رہی. بہت ہلکی آواز آئی تھی ابھی. انا انتظر انا ذاہب معاق. انا ذاہب الى المدينة. انتظر انا ذاہب معاق. اوکے. انا ذاہب الى الشقة. انتظر انا ذاہب معاق. جی اب اس میں بھی جو لفظ انتظر ہے اس کا بھی وہی سسٹم ہے اگر ہم غصے سے کہیں گے نا تو اس کا مطلب ہوگا کہ ہم اگلے بندے کو کہہ رہے ہیں کہ تم بہت بے صبر آدمی ہو تم صبر نہیں ہے تو انتظار کرو اگر آرام سے کہیں گے تو اس کا پازیٹیو مطلب ہوگا کہ تم میرا انتظار کرو میں بھی تمہارے ساتھ چلتا ہوں تو یہ بھی اس کے ٹونس کے لحاظ سے اس کا لفظوں کا مطلب ہوتا ہے آگے تدریب الخامس پانچویں مشق ہے احمد یستئی کی جو مبکرن احمد جلدی اٹھتا ہے تو دوسرا اس کو کہے گا کہ اس طریقے کی انت مبکرن تم بھی جلدی اٹھا کرو ٹھیک ہے تو اب اس اگلی تصویر میں اسی طرح زویا کہے گی کہ وہ قرآن پڑھتا ہے تو آگے سے جنت اسے کہے گی تم بھی قرآن پڑھا کرو اب شروع ہو جائیں پہلی تین تصویروں میں تو ٹون کا خیال رکھنا دونوں اپنے بارے میں سر پڑھنا ہے جی اپنے بارے میں پڑھنا ہے
नहीं पढ़ें इन तस्वीरों के हिसाब से, लेकिन कोशिश करें कि टोन का ख्याल रखें। أحمد يقرأ القرآن بس يقرأ يقرأ القرآن القرآن. جنت سر مجھے فائدہ کیا زویا کی آواز نہیں آ رہی زویا دوبارہ اس نے پڑھیں پڑھ لیا جی ہاں پڑھ لیا اس نے ویسے أحمد يقرأ القرآن أحمد قرآن پڑھتا ہے أقرأ القرآن اقرأ أنت اس کا کیا ہونا ہے اقرأ اقرأ القرآن اقرأ اقرأ انت القرآن تم بھی قرآن پڑھا کرو اقرأ انت القرآن تم بھی قرآن پڑھا کرو سر یہ اقرأ مطلب حکم دینے کے لیے سر یہ ہوتا ہے نا بالکل فعل امر بالکل اقرأ کا مطلب ہے پڑھو اقرأ حکم دیا جا رہا ہے پڑھو اور ساتھ انت لگا دیا تو تاکید کے لیے کہ تم بھی پڑھو تم بھی قرآن پڑھو تاکید کے لیے انت لگا دیا أحمد ينتظر الحافلة انتظر أنت أنت الحافلة أحمد يكنس الغرفة أكنس أنت الغرفة یکنسو ہوتا ہے نا مضارع میں، تو یکنسو میں سکون کے بعد دمہ ہے تو اس میں الف کے اوپر دمہ لگے گا، اکنسو اکنس انت الغرفہ تم بھی کمرہ صاف کرو، جی سر اگر سکون کے بعد کسرہ ہو تو پھر وہ امر کے لیے ہوتا ہے نا تو یہاں پہ ابھی یکنسو میں سکون کے بعد دمہ ہے تو امر میں بھی دمہ ہی ہوگا، اکنس انت الغرفہ دمہ ہی ہوگا جی جنت. باقی آپ ان کو کوئی بتائیں پھر یہ آپ کو حکم دیں گی. اوکے سر احمد یغسل الملابس اغسل انت انت الملابس احمد یاکل التمر کل انت انت التمر أحمد يشاهد التلفاز شاهد أنت التلفاز ٹھیک ہے جی. آگے ملخص التراکیب ہے، پہلا ڈبہ آپ پڑھیں زویا. أين تصلي الفجر أين تصلي الظهر أين تصلي العصر أين تصلي المغرب أين تصلي العشاء أين تصلي الجمعة؟ جي جنت. أنا ذاهب مزارع مسجد كي طرف أنا ذاهب إلى المدرسة دي مدرسة كي طرف جارا هون أنا ذاهب إلى البيت من غير كي طرف جارا هون أنا ذاهب مزارع إلى الطبيب دكتور كي طرف أنا ذاهب إلى مكة دي من جهة مكة كي طرف جارا هون جي زوا تعال دع المنبه منبه بجانبك دع القرآن بجانبك دع الكتاب بجانبك دع الصحيفة بجانبك دع النظارة بجانبك جنت. أصلي الفجر في المسجد الحرام يعني ما زي فجر مسجد حرام يذكرونها أصلي الظهر في المسجد النبوي أصلي الأجر في المسجد البلال أصلي المغرب في المسجد البلال أصلي العشاء في المسجد العثمان أصلي الجمعة في المسجد العلي جی زویا یہ ان میں سے پانچویں ڈبے میں سے آدھے آپ پڑھیں. يستيقظ استيقظ يستمع استمع يقرأ اقرأ يدع زع جنت. ينتظر انتظر يكنس اكنس يغسل اغسل يشاهد شاهد ياكل كل كل
अच्छा कुल इंतजार। सर सारा ही इसने से पढ़ा है। जी, इंतजिर उपनस यगसिल शाहिद कुल। क्या मतलब? मैं समझ सर हया पड़ गई थी। इंतजिरु उपनसु यगसिलु शाहिदु कुलु। बिल्कुल, वो उसने गलत मुझे बाकी में तो चलो ठीक लगा था, आखिर में मुझे भी दमा की आवाज़ आई थी। तो जन्नत इनमें आखिर में दमा नहीं लगता, ये अमर है, इनमें आखिर में सुकून लगता है। जी सर। अच्छा, छठे में लिमाजा, ये पढ़ें जैसा बा, पहला आप पढ़ें छठे का पहला हिस्सा। लिमाज़ा अंत मुसाफिरुन इलल मक्कत। लिमाज़ा हुआ मुसाफिरुन इलल मक्कत। मदीना अजीज जन्नत, लिमाज़ा अंती मुसाफिरत इला मिस्र। मुसाफिरातुन, मुसाफिरातुन मुसाफिरत इला मिस्र। लिमाज़ा हिया मुसाफिरतुन इला तुर्किया। तो मुजक्कर के लिए मुसाफिरुन और मुअन्नस के लिए मुसाफिरातुन। आगे अल अस्वाद वल वहम अल मस्मू है, अवलन अल अस्वाद स्वाद सर है। इसको हम जो जी, सर ये तालिका हुआ इसको मुसाफिरा नहीं पढ़ सकते, मतलब ऐसे मुसाफिरा। बिल्कुल मुसाफिरा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन अभी ये है ना कि हम वो शुरू में एक चमका सीखने वाले अमर पे ना, इसमें हमने फिर इनका ख्याल रखना है। जैसे अभी आप दूसरे लोगों के लड़वियों में वो आपने देखा होगा कि आपको हर सवाल के आखिर में वो कहते हैं कि अरकात की जो अल्फाज की आखिर वाली अरकात का भी ख्याल रखें। अब आखिर वाली अरकात तो कोई पढ़ता ही नहीं है अमूमन, तो उसमें हमें अभी हमें सब की सब अरकात पढ़नी पड़ेंगी। बेहतर ये है कि हम पढ़ें, लेकिन वैसे आम हालात में ओके आप सर। छोड़ भी सकती हैं, कोई मसला नहीं है। तदरीबुल अव्वल में इसमें ये लिखे हुए जो सब आप पढ़े ने, सालिह एहसान सुहेब साबिर हुसैन मुस्तफा। आगे तदरीब उसानी में स्वाद और सीन की आवाज़ में फ़र्क करने, स्वाद का और सीन का मखरज क्या होता है? वो दांतों की मतलब दबा के पीछे से जुबान लानी होती है और सीटी की आवाज होती है सीन। अच्छा, और स्वाद? और स्वाद है जुबान का जो है वो एक सिरा जो होता है वो उसे दोनों सिरे थोड़े बहुत लग जाते हैं ऊपर तालू के साथ और मोटा करके पढ़ना होता है। चले, तो ये अब आधे अल्फाज जो है सब आप पढ़ें और आधे जन्नत आप पढ़ें। सुवर, يسحبون، جي جنت. असा, ये इसमें या को हमने नहीं पढ़ना, असा पढ़ना है, या के नीचे कोई नुक्ता नहीं है। सही इसको क्या पढ़ना है सुल्हा, करना है तो नहीं सुल्हा और सुल्हा। सलवा सलहा हरासो हरसा कमीसो खमीस मिसो मस मिस मस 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 कारिसो कारिस नकस नकस नकसो नकस। आगे तदरीब उस है, तीसरी मशक है जी। जो साहब आपने आज पढ़नी है कुरानी आज नहीं पढ़नी, आपने पढ़नी है
अच्छा नहीं पढ़नी, चले। अच्छा जन्नत आपने पढ़नी है, आपने भी नहीं पढ़नी, जी सर मैंने पढ़नी। चले आप ही पढ़ लें फिर सारी। ओके सर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والصافات صفا فستبصرون ويبصرون. هيك بنكسر. يا بني عقم مستلات بلکہ چھوڑیں ابھی جنت صاحبہ، ابھی آپ چھوڑیں کیونکہ مجھے بھی تو سا ان شاء اللہ پھر کسی چھوڑ دیں جنت صاحبہ، کیونکہ ابھی غلطی وغیرہ صحیح نہیں ہو کرا سکتا۔ آگے چلتے ہیں، ثانی فہم المسموع، آواز آ رہی ہے لیکن ابھی چھوڑیں تھوڑا سا ادھر بھی، ان شاء اللہ پھر کبھی کا ہو جائے گا۔ آگے تدریب اول ہے، کیونکہ اسے میں پھر غلطیاں میں نہیں کرا سکتا، ابھی تدریب الاول ہے اگلے صفحے پہ۔ استمع سنو، ثم دع رقم فی المربع المناسب، اس سوال کا وہ ہم حل نہیں کر سکتے، حل نہیں ہو سکتا یہاں پہ، اس لیے چھوڑ دیں گے۔ تدریب الثانی بھی نہیں حل ہو سکتی، تدریب الثالث بھی نہیں حل ہو سکتی، تدریب الرابع بھی نہیں حل ہو سکتی۔ اگلے صفحے پہ الکلام ہے، یہاں پہ آ جائیں، پیج نمبر 173۔ التدریب الاول پہلی مشق ہے، تو پہلا طالب علم کہے گا انا مسافر الی مکہ، الی این انت مسافر، تم کہاں کے لیے سفر کر رہے ہو؟ انا مسافر الی المدینہ، میں مدینہ کی طرف سفر کر رہا ہوں۔ تو آگے سے سوال پوچھے گا، اس کو سوال کو چھوڑ ہی دیں، آسان ہے۔ اگلے صفحے پہ آ جائیں، تدریب الثانی ہے، تبادل الحوار مع زمیلی کا کما فی المثال، ہذا اذان العصر، یہ عصر کی اذان ہے، حیا بنا للمسجد، آؤ مسجد کی طرف چلتے ہیں، انا اصلی فی البیت، میں گھر میں پڑھوں گا، صلی فی المسجد، مسجد میں نماز پڑھو، اس کو حکم دیا جا رہا ہے۔ تو اب پہلی دو تصویروں میں جنت صاحب آپ پہلا طالب علم ہیں اور زویا آپ دوسرا طالب علم ہیں، جنت انا اصلي في البيت في الشقتي في الشقتي صلي في المسجد جنت هذا اذان الظهر هيا بنا الى المدرسه هيا انا اصلي في المدرسه جی زویا باپ پہلا طالب علم ہے، هيا بنا الى المسجد انا اصلي في الغرفه صلي في الغرفه صلي في المسجد سر اسمي دیکھیں نا، اس نے زہر نے آپ کو زہر نے آپ کو کہا نا کہ وہ کمرے میں نماز پڑھے گی، تو آگے سے آپ نے اس کو کہا کہ تم مسجد میں نماز پڑھو، ٹھیک ہے؟ اب زہر اگلا اگلا پوچھیں زہر، ہذا اذان العشاء هيا بنا الى المسجد انا اصلي في البيت صلي في المسجد ٹھیک ہے جی۔ تدریب الثالث ہے، جملہ ہم نمرانے تصویر کے حساب سے، اسمع الاذان فجری في البيت، میں نے فجر کی اذان گھر میں سنی، اتوضا في الحمام،
और वुजू किया बाथरूम में, वसल्ली फिल मस्जिद, वसल्ली अल्फजर फिल मस्जिदी, और फजर की नमाज मस्जिद में पढ़ी। जी जो है पहली दो तस्वीर में आप जुमला बनाए। أسمع أذان الظهر في المدرسة أتوضأ في الحمام وأصلي الفجر وصلي وأصلي الظهر وأصلي الظهر في المدرسة أسمع أذان العصر في البيت أتوضأ في شقتي أتوضأ في الحمام وأصلي الفجر في شقتي وصلي الأسرة جب ہم اس میں ہم کہیں گے نا تو آخر میں ہم فتح لگاتے ہیں، پہلے ہم نے کسر لگائی تھی، ابھی جب ہم فتح لگائیں گے، وصلی الاسرا فی المسجدی، جی جنت اب آپ بنائیں، اسمعوا اذان المغرب في البيت اتوضا في الحمام واصلي المغرب في الغرفه في المسجد في المسجد غرفة وہ اتوضا کے ساتھ آئے گا غرفہ او سوری أذان سوری لوکے غلط ہو گیا سارا میں سارا غلط ہو گیا ہاں بولیں سنیں اسماء اذان المغربی فی الغرفتی ٹھیک ہے اتودع فی الحمام و اصلی المغرب فی المسجدی تو جو غرفہ ہے وہ اذان مغرب کے ساتھ آئے گا ٹھیک ہے جنت جی سر آگے اسمع اذان العشاء فی البیت أتوضأ في الحمام وأصلي وأصلي العشاء في المسجد آگے تدریب الرابع چوتھی مشق ہے تبادل الحوار کمان زمینی کا آئینہ تصلی الفجر آپ فجر کام پڑھتے ہو صلی الفجر فی المسجد تارکن میں فجر مسجد تارک میں پڑھتا ہوں آئینہ تصلی انت اور آپ کام پڑھتے ہو اصلی فی مسجد یاسر میں مسجد یاسر میں پڑھتا ہوں جی زویا آپ سوال پوچھیں گے جواب دیں گی بھائی تو تصویروں میں أين تصلي العصر؟ أصلي العصر في أسرى المسجد السوقي وأين تصلي العصر؟ وأين تصلي أنت؟ أصلي في مسجد عيش جي جنت اب آپ پہلے طالب علم میں جنت آپ پہلے طالب علم میں جی جنت
تصلي المغرب في مسجد الإمام؟ وأين تصلي العشاء؟ أصلي العشاء في مسجد الطارق في مسجد سلمان. وأين تصلي أنت؟ أصلي في مسجد الخالد. آگے عجیب انیلا سیلا علی تالیہ نیچے دیگر سوالوں کا جواب دیں، آدھے سوالوں کا جواب آپ دیں صفیہ جی. جنت پوچھیں جی سوال. حل کیا تستخلص مؤخرا؟ کیا آپ جو ہے وہ لیٹ جاتی؟ نعم تستخلص مؤخرا. حل کیا تسمعو، آپ سنتے ہیں اذان الفجر؟ کیا آپ اذان الفجر سنتے ہیں؟ نعم اسمع اذان الفجر. هل کیا تصلي الفجر، کیا آپ نماز فجر ادا کرتی ہیں فی البيت گھر میں؟ نعم اصلي الفجر فی البيت. اين کہاں تصلي الظهر والعصر، آپ نماز ظهر اور عصر کہاں ادا کرتی؟ أصلي الظهر والعصر في البيت. أين تصلي، آپ کہاں ادا کرتی ہیں المغرب والعشاء؟ مغرب اور عشاء. أصلي المغرب والعشاء في البيت. أين تصلي الجمعة؟ أصلي الجمعة في البيت. بيت میں جمعہ ہو ہی نہیں سکتا، مسجد کہیں سر؟ وہ ہم صلاۃ و تسبیح پڑھتے ہیں نا، جمعے کی نماز گھر میں نہیں ہو سکتی. آپ کہتے ہیں کہ بیتی اصلی الجمعہ فی البیتی او فی المسجد. اوکے سر، ویسے چلے جوڑے چلے تو یہ آگے پوچھ. هل انت مسافر الى المكة؟ نعم جی ہاں. نعم جی ہاں انا مسافر الى مکہ. هل انت مسافر الى المدینہ؟ لا نہیں انا مسافر الى المدینہ. هل لديك منبه؟ یہ لديك کا معنی کیا ہے؟ کیا آپ کے پاس الارم والی گھڑی ہے؟ سر لدیکا کا معنی الگ بتائیں. لدیکا آپ کے پاس. نام جی ہاں انا لدی منبہ. بس کہیں لدی، نام لدی منبہ. سر میں نے لدی بولا. آپ نے انا بھی بول دیا نا، ساتھ انا نہیں لگانا. في الليل. چلیں ٹھیک ہے جی.